कद्र और कीमत। अगर हम आपसे पूछें दुनिया में सबसे कद्र और कीमत वाली चीज कौन सी है, तो आपका जवाब क्या होगा? क्या ये एक बहुत ही खुला सवाल नहीं है? कई जवाब दिए जा सकते हैं। अच्छा, अगर यही सवाल हम पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछें तो वो क्या जवाब देंगे? इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान किया है। अगर अल्लाह तुम्हें किसी एक शख्स की हिदायत का भी जरिया बना दे तो ये तुम्हारे लिए दुनिया और माफिया की तमाम चीज़ों से बेहतर है। दुनिया की सबसे कीमती चीज़ हाल ही में सैकड़ों मरतबा वाक़या हो चुकी है। वर्ल्ड कप के लिए कतर जाने वाले सैकड़ों लोगों को इस्लाम से मुतारफ़ करवाया गया और वो मुसलमान हो गए। ज़रा सोचे तो सही, हम उन सैकड़ों लोगों की बात कर रहे हैं जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ कौमियतों, मुख्तलिफ ज़ुबानों, मुख्तलिफ रंगों, मुख्तलिफ ज़िंदगियों और सकाफ़तों से है। आप हैरान होंगे कि इस वक्त वहाँ क्या सूरत हाल है, इस्लाम की वजाहत के लिए क्या इक़दाम किए गए। आइए देखते हैं अब तक क्या कुछ हुआ है और ये इवेंट किस तरह इस्लामी दुनिया पर असरअंदाज हो रहा है, जो हम सब हैं। इस वक्त दुनिया भर से हजारों लोग चौक दर चौक एक मुसलमान मुल्क जा रहे हैं। कतर के हुकाम ने सोचा कि ये इस्लामोफोबिया के तासुब के खात्मे और इस्लाम की बेहतर तस्वीर कशी का अच्छा मौका है, लिहाजा उन्होंने बड़े अहम इक़दाम किए। मैं बड़ा हैरान हुआ जब मैंने ये सुना। मसलन जब आप सड़कों को देखें तो आपको कुरान की आयत और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस 8 मुख्तलिफ ज़ुबानों में बोर्ड्स पर लिखी नजर आती हैं। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम, जो दूसरों पर रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाएगा। एक और बोर्ड पर यह हदीस लिखी है, जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अपने हमसाये को तकलीफ ना दे, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि मेहमान का इकराम करे, और जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अच्छी बात कहे या खामोश रहे। जरा सोचें, हो सकता है किसी शख्स ने अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम के बारे में गलत मालूमात सुनी। क्या आपको नहीं लगता कि ये सब देखने के बाद इस्लाम के बारे में उनका नजरिया तब्दील हुआ होगा? इसके अलावा मसलन ये तस्वीर, फर्ज करें कि आप भी यहाँ आए हैं और मैच शुरू होने से पहले जोशो खरोश के साथ स्टैंड में मौजूद हैं, अपनी कुर्सी पर बैठने ही वाले हैं और आपको अपनी सीट पर ये बैग्स नजर आते हैं। 8 मुख्तलिफ जुबानों में इस्लाम और कुरान की वजाहत करते ये पम्फलेट्स, और इन्हें इस स्टैंड की हर सीट पर रखा गया है। क्या आपके ख्याल में ये लोगों में दिलचस्पी उभारने का एक शानदार कदम नहीं है? तसव्वुर करें कि ये कितना फायदेमंद हो सकता है। मसलन ये आपको QR कोड नजर आ रहा है। मुझे नहीं मालूम कि ये अभी आपके फोन की स्क्रीन से स्कैन करने पर खुल सकेगा या नहीं, लेकिन इन्हें सड़कों और मसाजिद के दरवाजों पर देखा जा सकता है। इस्लाम से मुतालिक बहुत कम इल्म रखने वाला या हमारे दीन के मुतालिक गलत बातें जानने वाला कोई भी शख्स इन QR कोड्स को स्कैन करके 30 से ज्यादा जुबानों में इस्लामी मालूमात पर मुश्तमिल मवाद हासिल कर सकता है। लेकिन फर्ज करें अगर कोई इसे स्कैन नहीं करना चाहता या वो खास सवालात पूछना चाहता है तो इन्होंने इसका ये हल निकाला। कई जुबानें बोलने वाले और इस शोबे में तरबियत याफ्ता 2000 मर्द ख़वातीन को इस काम के लिए मुकर्रर किया गया, जो चाहे इनसे बात कर सकता है और सवालात पूछ सकता है। दूसरे अल्फाज में वहाँ आने वाले लोगों को इस्लाम को करीब से और तासुबात से पाक होकर जानने के काबिल बनाकर वो इनकी आखिरत बचाने के लिए सख्त मेहनत कर रहे हैं। मेरा एक दोस्त है जो दावत देने के लिए कतर गया और वो उन 2000 लोगों में शामिल है। वो बताता है कि मसाजिद सयाहों से भरी हुई है और मसाजिद में विजिट्स के दौरान इन्हें इस्लाम के बारे में आगाह किया जाता है। VR सेट्स के हामिल हमारे बाज खेल सयाहों को दिखाते हैं कि पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जिंदगी कैसी थी। जाहिर है एक बड़ी तंजीम जैसे कि ये वर्ल्ड कप और इसमें होने वाले वाक़यात को मुख्तलिफ मुकामात पर ज़ेर बहस लाया और नशर किया जाता है। आपने ये तस्वीर ज़रूर देखी होगी। वर्ल्ड कप की इफ्तिताही तकरीब में कुरान पढ़ने वाले नौजवान के साथ मॉर्गन फ्रीमैन की गुफ्तगू पर बहुत ज़्यादा बात की गई। ये दुनिया की तारीख में याद रखे जाने वाले मनाज़िर हैं और जैसा कि हमने शुरू में कहा, सैकड़ों लोगों ने इस्लाम कबूल किया, सैकड़ों लोग ज़िंदगी का मकसद समझने और सच को पाने में कामयाब हुए। जाहिर है ये तो अभी शुरुआत है। इस्लाम के ये बीज जिन्हें इन हज़ारों लोगों के साथ साथ इंटरनेट पर इन इवेंट्स को फॉलो करने वालों के दिलों में बोया गया, इनमें से कुछ मुस्तकबिल में कौंपल बनकर फूटेंगे इंशाअल्लाह। बिलाशुबह ये नहीं भूलना चाहिए कि दीगर मवालिक की तरह कतर भी अपने उम्दा कामों और सरगर्मियों के साथ साथ मुमकिन है कोई गलत काम भी कर रहा हो। एक इंसाफ पसंद शख्स को चाहिए कि अच्छे और गलत कामों का अलग अलग तज्जिया करे। जब वो किसी गलत काम को गलत कहे तो किसी अच्छे काम को सराहना भी चाहिए। हमें कहना चाहिए, मैं इससे क्या फ़ायदा ले सकता हूँ। एक मशहूर मकूला है, तारीख़ खुद को दोहराती है। ये तारीख़ में पहली मर्तबा नहीं हुआ कि इतने लोगों ने इस्लाम को अच्छी तरह जाना और इसकी बदौलत वो कसीर तादाद में मुसलमान हुए हैं। इस्लाम की 1400 साल तारीख़ में इसकी लातादाद मिसालें देखी गई हैं। तो हकीकतन इसका राज क्या है? ऐसा क्यों है कि कभी ये चीज़ें वाक़या होती हैं और कभी नहीं?
میں ایک روایت بیان کروں گا اور آپ کو ایک تاریخی واقعہ سناؤں گا تاکہ آپ اس بات کا جواب پالیں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ساتھیوں میں سے ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے۔ ان کے ساتھ ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا جو کسی فلم کے منظر کی طرح ہو سکتا ہے۔ جنگ کے دوران انہوں نے ایک شخص کو زمین پر گرا دیا اور جب وہ اسے تلوار سے قتل کرنے ہی والے تھے کہ اس کافر نے ان کے چہرے پر تھوک دیا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رک گئے اور اسے قتل نہ کیا، حالانکہ آپ کی توقع ہوتی کہ وہ دشمن کو اور زیادہ شدت سے قتل کرتے۔ دشمن اس پر بہت حیران ہوا اور پوچھا، آپ نے مجھے قتل کیوں نہ کیا؟ انہوں نے جواب دیا، میں تمہیں اللہ کے لیے قتل کرنے والا تھا، لیکن جب تم نے مجھ پر تھوکا تو مجھے غصہ آ گیا، میرے اخلاص میری وفاداری کو دھچکا پہنچا، کیونکہ اب میرا نفس میری انا اس عمل میں شامل ہو گئی تھی، اس لیے میں نے تمہیں قتل نہیں کیا۔ دشمن نے کہا کہ میرا مقصد آپ کو غصہ دلانا تھا تاکہ آپ مجھے جلدی سے قتل کر دیں، چونکہ آپ کا دین اتنا خالص ہے لہٰذا یہی سچا دین ہے، اور وہ مسلمان ہو گیا۔ کیسا عجیب واقعہ ہے! کیا ہم اس واقعے کو اپنے موضوع سے جوڑ سکتے ہیں؟ شاید آپ یہی سوچ رہے ہوں گے، اچھے کام اسی لیے کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ اسلام کو اچھی طرح جان سکیں اور مسلمان ہو جائیں۔ تو میں اس کا حصہ بننے کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میں ایک ایسا شخص ہوں جو عام سی زندگی گزارتا ہے، جو گھر میں رہتا ہے یا کام پر یا اسکول جاتا ہے۔ میں ان اچھے اعمال کا وسیلہ بننے کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میں آپ کو جواب دے رہا ہوں، آپ کو کچھ زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو ٹکٹ خرید کر دوسرے ملک جانے اور کسی کو سارا دن کوئی بات سمجھانے، ہر چیز جاننے جیسے کاموں کی ضرورت نہیں۔ آپ کو یہ سب چیزیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو صرف اتنا کرنا ہے کہ اسلام کو اپنے عمل میں لے کر آئیں اور اپنے دین کا پرچار اس انداز سے کریں جیسا آپ اپنے لیے چاہتے ہیں۔ اسلام کو اپنی زندگی میں ایک آئینے کی طرح دکھائیں۔ اسلامی تاریخ کے عظیم ترین علماء میں سے ایک بدیع الزمان سید نورسی اپنے ایک خطاب میں یوں فرماتے ہیں، اگر ہم حقیقی اسلام اور ایمانداری اور سچائی کا مظاہرہ کریں جو اسلام کے لیے موضوع ہے، وہ غیر مسلم بڑے گروہوں میں اسلام میں داخل ہوں گے۔ گویا وہ اس سوال کا جواب دے رہے ہوں کہ اسلام دنیا میں کیسے پھیل سکتا ہے تاکہ اسلام کی اس حقیقت اور سچائی کو ظاہر کیا جائے جس کا اسلام حقدار ہے۔ یہ ہے وہ راز۔ ہم اپنی زبانوں سے بات کہتے ہیں اور ہم اپنی کردار اور اعمال سے بھی بات کرتے ہیں۔ کیا زیادہ مؤثر ہے، کردار اور اعمال، ہے نا؟ مثلا اگر سگریٹ نوش باپ یہ کہے بیٹا سگریٹ مت پیو، تو وہ بیٹے پر کتنا اثر انداز ہو سکتا ہے؟ یا کوئی بے نمازی یہ کہے نماز ایک بہت عمدہ چیز ہے، آپ کو لازمی پڑھنی چاہیے۔ اگر مخاطب شخص کو یہ معلوم ہو کہ یہ خود نماز نہیں پڑھتا تو کتنی مضحکہ خیز بات ہوگی، ہے نا؟ کیونکہ اس کے الفاظ اس کے اعمال سے مطابقت نہیں رکھتے۔ اسلام ایک علامتی شے ہے، بالکل ہمدردی، اختیار یا اعتماد جیسے تصورات کی طرح۔ جب ہم ہمدردی کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ہماری ماں آ جاتی ہے، جب ہم کہتے ہیں اختیار، اعتماد، تو ہمیں اپنے والد یاد آتے ہیں۔ بالکل اسی طرح اسلام ایک علامتی اصلاح ہے۔ اس کا مفہوم سمجھنے کے لیے، اسے حقیقت بنانے کے لیے لوگ فطرتاً مسلمانوں کو دیکھتے ہیں۔ ہم اس ذمہ داری سے نہیں بچ سکتے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے مسلمانوں کو نہ دیکھو، اسلام کو دیکھو، نہیں، یہ اپنی ذمہ داری سے فرار ہے۔ اگر ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم سیدھے راستے پر ہیں تو پھر آپ کو اس راستے کا بوجھ بھی اٹھانا ہوگا، یعنی اسلام کو ایک جیتی جاگتی شکل دینی ہوگی۔ اگر آپ اسلامی اخلاقیات کے خلاف کام کرتے ہیں جیسے کہ اقربا پروری، جھوٹ، غیبت اور منافقت، تو آپ لوگوں پر کتنا اثر انداز ہو سکتے ہیں، خواہ آپ کتنی ہی دیر اسلام کے حسن پر بات کر لیں۔ اگر آپ کے اعمال و افعال اس کے عکاس نہیں ہیں تو لوگ متاثر نہیں ہوں گے۔ ہمیں اسلام پر عمل کرنا ہوگا، تنہائی میں بھی اور دوسروں کی موجودگی میں بھی۔ ہم روزمرہ زندگی میں معمولی ترین چیزوں سے لے کر بڑے کارناموں کے ذریعے اسلام کی نمائندگی کر سکتے ہیں۔ مثلا سڑک پر کسی بوڑھے شخص کا سامان اٹھانے میں مدد سے لے کر اپنے ساتھی ملازم کے حقوق کے دفاع تک، جبکہ ہمارے خیال میں اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہو۔ بعض اوقات ہم انٹرنیٹ پر دیکھتے ہیں کسی کا بٹوا اور رقم گم ہو جاتی ہے اور دوسرا شخص اسے پانے پر اس کے مالک کو دے دیتا ہے۔ آج کل ایسے لوگ ملنا مشکل ہے نا؟ لیکن اگر آپ ایسا کریں اور پوچھا جائے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، آپ اسے رکھ سکتے تھے اور کسی کو پتہ بھی نہ چلتا، تو آپ جواب دے سکتے ہیں میرے اس عمل کی وجہ میرا مذہب ہے۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آپ کی اس بات کا دوسرے شخص پر کتنا زیادہ اثر ہوگا؟ ایک نظریہ ہے جسے اسلامی شاعر کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے اسلام کے آثار، اسلام کی علامات۔ مثلا مینار دیکھ کر ایک شخص کیا کہتا ہے؟ یہاں مسلمانوں سے تعلق رکھنے والی ایک جگہ ہے، صحیح کہا۔ مثلا اذان، گول ٹوپی، جائے نماز، حجاب، بسم اللہ، داڑھی، سلام، عیدیں یا ماہ رمضان، مدرسے اور مذہبی عمارتیں اسلام کے آثار ہیں۔ یہ اسلامی شاعر ہیں۔ انہیں دیکھنے والے شخص کے ذہن میں اسلام کی کوئی بات آتی ہے۔ اب اس بارے میں سوچیں، کیا آپ ایک ایسے مسلمان ہیں جو اپنے طرز عمل اور افعال سے اسلامی شاعر کا پرچار کرتے ہو، ان پر عمل اور انہیں دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں؟ ٹوورڈز ایٹرنٹی کا یہی مقصد ہے۔ اس وقت ہم اسلامی علامات کا پرچار یوٹیوب پر اور اپنے مدرسے دونوں جگہ کر رہے ہیں۔ ہم اذان، نماز، تسبیحات کے ساتھ یہ کرنے کی اور انہیں زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر آپ اور میں اس پر عمل نہیں کریں گے تو ہم جواب دہ ہوں گے۔ اپنے ارد گرد دیکھیے، سوشل میڈیا پر، انٹرنیٹ پر، ہر جگہ حرام چیزیں آسانی سے پھیل جاتی ہیں۔ گلی
گلی کچے جرائم، گالی گلوچ اور بد اخلاقی سے بھرے پڑے ہیں۔ لوگ آسانی سے ایک دوسرے سے جھوٹ بولتے ہیں، افواہیں اڑاتے اور بہتان باندھتے ہیں۔ فراڈ، چوری، رشوت، سود خوری کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ اللہ جس بات سے روکتا ہے اس کی ترغیب دی جاتی ہے۔ اس صورتحال میں کیا ہمیں اپنے مذہب کو زندہ رکھنا اور اسلامی علامات کو وسیع پیمانے پر پھیلانا نہیں چاہیے؟ آخر میں ایک حدیث بیان کرنا چاہتا ہوں۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفہوم: تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ عز و جل یاد آ جائے، وہ جسے دیکھ کر لوگوں کو اللہ کی یاد آتی ہے۔ آپ ذرا اس پر غور کریں میرے پیارے بھائی، میری بہن، آپ کو دیکھنے پر لوگوں کو کس کی یاد آتی ہے؟ کیا آپ لوگوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دلاتے ہیں، یا ان چیزوں کی جو ان کے بالکل مخالف ہیں؟